نے پنجاب میں انتخابات کروانے کے حوالے سے درخواست کی سماعت کی. الیکشن کمیشن کے وکیل جو ہیں وہ پیش ہوئے اور انہوں نے وقت مانگا عدالت سے کہ انہیں وقت دیا جائے, انہوں نے تیاری کرنی ہے, جس پر عدالت نے کہا کہ اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ آپ اس کے لیے تیاری کے لیے وقت مانگیں گے. اور جس پر اس وفاقی حکومت کے جو وکیل تھے انہوں نے کہا کیونکہ یہ آئینی مسئلہ ہے تو لہٰذا اس پر لارجر بینچ بجائیں. یہ دونوں درخواستیں جو ہیں وہ عدالت نے مسترد کر دی ہیں, لارجر بینچ بنانے کی. وفاقی حکومت کے وکیل کی بھی سزا جو ہے وہ مسترد کر دی, جس کے بعد آج علی ظفر جو پی ٹی آئی کے وکیل ہیں انہوں نے دلائل دینے شروع کیا اور انہوں نے بتایا کہ آئین میں 90 روز جو ہیں وہ فکس ہیں اور 90 روز میں ہی انتخابات جو ہیں پنجاب میں انتخابات کرانے کی درخواست پر سماعت کل تک ملتوی کر دی. اپڈیٹ کر رہے تھے طارق, بہت شکریہ آپ کا.